السلام علیکم یالی مدد باب شوزاف پہ ہوں میں ابھی اس ٹائم دیکھ سکتے ہیں آپ عمر مولا حسین علیہ السلام کے روزہ مبارک کی آج 29 تاریخ کے 8 محرم میں 2017 ہے روس اعظم مولا عباس رمضان علیہ السلام کے روزے مبارک سے چاہتا ہوں جو شبیہ بنائی گئی اس لیے ویڈیو بنا رہا ہوں میں جلوس ان ہو گیا مولا حسین کے روزے میں مولا حسین علیہ السلام کے روزے مبارک میں دوسرا جلوس آ رہا ہے ابھی آپ دیکھ لیں وہاں پہ ابھی شبیوں والے چار جلوس ہیں اس کے پیچھے جو ہے ماتمی جلوس ہیں عراقیوں کے پاکستانیوں کے جو ہے 11 بجے اسٹارٹ ہوتے ہیں ماتم داری چلیں اللہ حافظ دوسری ویڈیو بنائیں گے ہم جلوس اسٹارٹ ہو گیا السلام علیکم یا علی مدد دوسرا جلوس اسٹارٹ ہو گیا یہ دیکھیں شبیاں آ رہی ہیں مولا عباس اور بنی ہاشم کے لڑکے بنائے ہوئے یہاں سے میرے خیال سے ماتمی کی آوازیں آ رہی ہیں بہت اپنے پاکستانی میر حسن والوں کی میرے خیال سے نہیں دیکھیں مولا عباس رمضان علیہ السلام کے روزے مبارک ہیں شبیہ بنائی ہوئی ہیں دیکھیں آپ
स्टार्ट हो गया है सर्दियों वाला। हम लोग शबी पे शबी ये देखे आप लोग फरिश्तों की शबी में शबी फरिश्ते आए थे आप लोग जानते हैं लाखों फरिश्ते चलाओ I'm